امام حسن البصري کہا کرتے تھے یا معاشر شباب وہ ینگ پیپل اعملوا للآخرة آخرت کے لیے کام کرنا کیونکہ اس میں کتنے لوگ دیکھے ہیں جنہوں نے دنیا کے لیے کام کیا ان کو کچھ کو دنیا تو ملی ان کو آخرت کبھی نہیں ملی اور جن جس نے آخرت کے لیے کام کیا اللہ نے اس کو دنیا بھی دی اور آخرت بھی دی It is very easy for Allah سبحانہ وتعالی to take care of your دنیا اللہ کے لیے کچھ مشکل نہیں ہے If you have one fear which is آخرت